बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 11 मई बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। जैसा कि आप जानते हैं कि एक बहुत बड़ा स्कैंडल था, रिंग रोड रावलपिंडी स्कैंडल, और उसमें इंक्वायरी कमीशन मुकर्रर किया था वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने, और अब उसकी रिपोर्ट सामने आ गई है। और बड़े बड़े मगरमच्छ जो ब्यूरोक्रेसी में जो बड़े बड़े मगरमच्छ बैठे हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई हैं, वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तकरीबन 400 के करीब प्रोसिक्यूटर्स सरकारी वकला को शोकॉज़ नोटिस जारी कर दिए गए हैं आज पंजाब प्रोसिक्यूशन की तरफ से। वो क्या मामला है उसके ऊपर हम बात करेंगे, और आखिर पर हम बात करेंगे कि बिल आखिर शहबाज शरीफ लाहौर हाई कोर्ट पहुँच गए हैं। और ये जो दरख्वास्त फ़ाइल की गई लाहौर हाई कोर्ट में ये बड़ी निराली दरख्वास्त है। इसमें इमरान ख़ान का भी ज़िक्र है, इसमें फवाद चौधरी का भी नाम है, इसमें शहजाद अकबर का भी नाम है। और ये तौहीन अदालत की दरख्वास्त कम है और चुगलियों की दरख्वास्त ज़्यादा है। और वो जो जैसे मोहल्ले की आंटियाँ चुगलियाँ लगाती हैं, ये चुगलियाँ लगाई गई हैं शहबाज शरीफ एंड कंपनी की तरफ से लाहौर हाई कोर्ट को, और अपना मसीहा समझा गया है लाहौर हाई कोर्ट को। और उसमें इमरान ख़ान और तमाम लोगों के ख़िलाफ़ ये तौहीन अदालत की दरख्वास्त है। और उसमें जो बड़े बड़े जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं वज़रा की तरफ से, उनके पूरी वीडियोज़ और उनकी जो रिटन जो अखबारों में अखबारी तराशें हैं वो सारी चीज़ें लगाई गई हैं। मामला क्या है वो मैं आपके साथ तफसीलन शेयर करने जा रहा हूँ। और ये भी मैं आपको बता दूँ, जैसे हमने कल बात की थी कि अपील फ़ाइल करने जा रहे हैं, आज आपने सुना मीडिया उसके ऊपर बात कर रहा है, लेकिन कल जब मैंने आपके साथ बात की थी तो वो एक्सक्लूसिव थी। और ये भी एक्सक्लूसिव है कि जो दरख्वास्त फ़ाइल की गई और उसमें क्या क्या लिखा गया है और उसमें किस किस का ज़िक्र है और कौन कौन से पॉइंट्स को उठाया गया है, वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो पंजाब प्रोसिक्यूशन है, पंजाब प्रोसिक्यूशन ने और प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ने एक बड़ी कार्रवाई की है। बेसिकली 1200 से ज़ायद प्रोसिक्यूटर्स हैं पंजाब में, जो ग्रेड 17 के, 18 के और 19 के। इनको इनके असासों की डिटेल्स तलब की गई थी। और ये वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की हुकूमत में ये हो रहा है कि ब्यूरोक्रेसी से भी उनके असासों की डिटेल्स तलब की जा रही हैं, प्रोसिक्यूटर्स से उनके असासों की डिटेल्स तलब की जा रही हैं। इसके अलावा जो बाकी इस तरह के जो बड़े मगरमच्छ हैं उनसे भी असासों की डिटेल्स, जो उनकी आमदन और उनके असास है उसकी डिटेल्स तलब की जा रही हैं। तो ऐसे में जो प्रोसिक्यूटर्स हैं सरकारी वकला हैं, क्योंकि हमारा जो प्रोसिक्यूशन ब्रांच है बहुत बदनाम है और इनके बारे में मशहूर है कि आप सरकारी वकील को कुछ पैसे दें और अपना केस अपनी मर्ज़ी से करवा लें, वो केस का कबाड़ा करके तबाह करके वापस जो है वो अदालतों में वो जमा करवाते हैं जब उनके पास चालान सबमिट होते हैं। कई चालान पड़े रहते हैं, कई चालान ये मंजूर नहीं करते, और इनके बारे में बड़ी दास्तानें मशहूर हैं जो आप जानते हैं। और फिर नालायकी तो फिर इनका जो है वो एक बड़ा खासा है। अब जब इनसे इनके असासे पूछे गए तो तकरीबन 850 लोगों ने तो अपने असासों का जो डिटेल्स हैं वो जमा करवा दी कि हमारी ये आमदन है और हमारे इतने असासे हैं, और उसकी सारी डिटेल्स जमा करवा दी। जो 400 के करीब प्रोसिक्यूटर्स थे ग्रेड 17, 18 और 19 के, उन्होंने अपने असासों की जो डिटेल्स हैं वो जमा नहीं करवाई थी, जिन पर को आज प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब की तरफ से और पंजाब प्रोसिक्यूशन की तरफ से शोकॉज़ जारी कर दिया गया है कि आप लोगों से जब पूछा गया है तो आप लोगों ने जवाब देना मुनासिब नहीं समझा। अब आपको शोकॉज़ जारी किया जाता है कि आपने जो अहकामात हैं उनके ऊपर अमल दरामद ना करते हुए जो आपकी ज़िम्मेदारी थी वो आपने पूरी नहीं की, तो क्यों ना आपके ख़िलाफ़ महकमाना कार्रवाई की जाए और आपकी जो आपको एक से ज़ायद सज़ाएँ दी जाएँ। ये शोकॉज़ जारी किया गया है प्रोसिक्यूशन को। मैं समझता हूँ कि ये पंजाब प्रोसिक्यूशन का बड़ा एहसन इक़दाम है, और अल्लाह करे कि जैसे पंजाब ब्यूरोक्रेसी के हवाले से या प्रोसिक्यूशन के हवाले से या बाकी जो इदारे हैं उनके हवाले से उनके असासों की तफसीलात तलब कर रहा है, ऐसे ही बाकी जो सूबे हैं वो भी करने लग जाएं तो ब्यूरोक्रेसी या जो माफियाज़ हैं इनके ख़िलाफ़ बड़े हद तक कामयाबियाँ मिल सकती हैं। फिर हम देखते हैं मामला रिंग रोड का। रिंग रोड रावलपिंडी में कुछ चीज़ें सामने आई थी और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के पास जो है वो इत्तलात थी कि ये जो ब्यूरोक्रेसी है उसमें कमिश्नर रावलपिंडी, डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी, डिप्टी कमिश्नर अटक, एसी रावलपिंडी, और ये सारे लोग मुलव्वस हैं। और इन्होंने मुख्तलिफ जो बड़े बड़े माफियाज़ हैं या जो बड़े बड़े ताकतवर लोग हैं उनकी ज़मीनों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए जो रिंग रोड है उसको उस तरह जो है वो इन्होंने अपनी मर्ज़ी से उसका जो नक्शा था, जो पहले अप्रूव्ड नक्शा था, उसे तब्दील किया है।
اب وہ جو نقشہ اس بیوروکریسی نے بڑے لوگوں سے کرپشن لے کے اور رشوت لے کے تبدیل کیا، اس سے جو سرکار کا خزانہ تھا، جو پہلے ایسٹیمیٹ تھا کہ رنگ روڈ راولپنڈی پر اتنا خرچہ ہوگا، ان کے اس کو چینج کرنے کی وجہ سے، نقشے کو چینج کرنے کی وجہ سے، یا اس میں مختلف جو انہوں نے جو ہے وہ تبدیلیاں کی ہیں، اس کی وجہ سے 25 ارب روپے کا قومی خزانے کو یہ ٹیکہ لگا رہے تھے، جس کو بر وقت وزیر اعظم عمران خان نے روکا۔ وزیر اعظم عمران خان نے اس کے اوپر انکوائری بٹھائی، اور اب جب انکوائری رپورٹ آئی ہے تو کمشنر راولپنڈی پہلے فارغ ہو چکے ہیں، اب ڈپٹی کمشنر راولپنڈی، ڈپٹی کمشنر اٹک، اور اس کے علاوہ جو اسسٹنٹ کمشنر ہیں اٹک کے، راولپنڈی کے، فتح جنگ کے، ان کو فارغ کر دیا گیا ہے اور ان کو تبدیل کر دیا گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب سے بیوروکریسی کا چہرہ کھل کر سامنے آ گیا ہے، اور اب قوم کو ہم اویئرنیس دے رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں سب سے بڑی جو بیماری ہے وہ بیوروکریسی ہے، اور جب تک بیوروکریسی کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی، جس دن بیوروکریسی سیدھی ہو گئی، آپ کا حکمران جیسا ہوگا چل جائے گا، آپ کے جنرل جیسے ہوں گے چل جائیں گے، آپ کے ججز جیسے ہوں گے چل جائیں گے۔ عام آدمی کو جو ریلیف ہے وہ بیوروکریسی کے ہاتھ میں، اور وہ بیوروکریسی دے سکتی ہے اگر یہ ایماندار ہو جائے اور ایمانداری سے اپنا کام کرنا شروع کر دے۔ اب ہم آ جاتے ہیں شہباز شریف کی درخواست کے حوالے سے۔ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ یہ جو سنڈے گزرا ہے، اس سنڈے بڑی اہم ایک میٹنگ ہوئی تھی ایچ بلاک ماڈل ٹاؤن میں، اور وہاں پر وکلا کی کافی تعداد میں موجود تھی۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب بھی تھے، امجد پرویز صاحب تھے، اور باقی جو ان کے لیگی جو ونگ ہے پاکستان مسلم لیگ نون کا، یہ سارے کے سارے موجود تھے۔ اب جانتے ہیں شہباز شریف اب ایگریسو ہو گئے ہیں۔ شہباز شریف کی مفاہمت تو ہوتی ہے صرف اپنی چوری بچانے کے لیے، بیسیکلی اب وہ بھی ایگریسو موڈ میں آ گئے ہیں، اور انہوں نے جو درخواست لکھائی ہے وہ درخواست ہی بیسیکلی اس کے جو ان کا موڈ ہے اس کے بارے میں بتا رہی ہے۔ اب جانتے ہیں کہ شہباز شریف 70 سالہ کینسر زدہ بوڑھا شخص اب دوبارہ اسلام آباد پہنچ گیا ہے، اور وہ فلسطین کے سفارت خانے بھی جائے گا، اور وہ اپنی سیاسی ایکٹیویٹیز اس نے شروع کر دی ہیں، جس نے عدالتوں میں کہا تھا کہ اگر اس کو رہا نہ کیا گیا تو یہ مر جائے گا، اور جس نے بیرون ملک جانا تھا علاج کروانے کے لیے، اور علاج نہ ہوتا تو پتہ نہیں کیا ہوتا، وہ شہباز شریف اب اس کے حوالے سے جو انہوں نے درخواست لکھوائی ہے، اور ان کی وکلا ٹیم نے یہ درخواست ڈرافٹ کر کے اپروو کروا کے تیار کر لی ہے۔ اس درخواست میں کیا کہا گیا ہے؟ اس درخواست میں یہ لکھا گیا ہے کہ عمران خان کو پارٹی بنایا گیا ہے، اور واجد ضیاء کو اس میں پارٹی بنایا گیا ہے، فواد چودھری کو پارٹی بنایا جا رہا ہے، اور شہزاد اکبر کو پارٹی بنایا جا رہا ہے۔ اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم نے جو درخواست ہے اس کا متن یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے قانون کے مطابق ہمیں باہر جانے کی اجازت دی، ہم نے اس کی جو آرڈرز ہیں ان کو ہم نے متعلقہ حکام تک پہنچا دیا، ہم نے ان کو انفارم کر دیا، اور ہم نے صرف اور صرف اس لیے ہمیں پتہ تھا کہ یہ کوئی نہ کوئی غلط حرکت کریں گے، ہم نے اٹیسٹڈ جو کاپی ہے آرڈرز کی، اس اٹیسٹڈ کاپی کو بھی اپنے پاس رکھا۔ جب ہم ایئرپورٹ پر پہنچے تو ایئرپورٹ پر انہوں نے ہمیں روکا، ہم نے کہا کہ ہم نے آپ کے بڑوں کو بھی کاپیاں بھیج دی ہیں، ہم نے اٹیسٹڈ کاپیاں بھیج دی ہیں، اب یہ ہماری اٹیسٹڈ کاپی ہے، یہ لاہور ہائی کورٹ کا آرڈر ہے۔ ہمارے جو وکیل وہاں پر عطا تارڑ، ایک تو عطا تارڑ کے حوالے سے ہماری بار کونسلز میں بھی بڑی اب ایک گہما گہمی شروع ہو گئی ہے کہ اگر یہ وکیل ہیں تو پھر باقی وکالت چھوڑ ہی دیں، تو وہ بھی اس کے حوالے سے بھی ایکشن شروع ہو گئے ہیں۔ خیر، وہ اپنے آپ کو وکیل کہلواتے ہیں۔ عطا تارڑ نے وہ آرڈر پڑھ کر سنا ہے کہ یہ لاہور ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ شہباز شریف کو بیرون ملک جانے دینا ہے، کوئی تکلیف نہیں دینی، کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے، کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے، یہ لاہور ہائی کورٹ کا آرڈر۔ اس کے باوجود ایف آئی اے کی ایک ملازمہ کی کیا اوقات، کیا مجال کہ وہ ایک شریف خاندان کے گاڈ فادر کو جو ہے وہ اس طریقے سے وہاں سے واپس بھجوائے۔ انہوں نے کہا کہ یہ پری پلان تھا، وزیر اعظم عمران خان سعودی عرب سے بیٹھ کر ان سارے معاملات کو دیکھ رہے تھے۔ جب ہم لاہور ہائی کورٹ گئے تو اس سے پہلے ہی وزراء نے کہہ دیا تھا کہ ہم باہر نہیں جانے دیں گے۔ پھر شہزاد اکبر کے جو بیانات ہیں ان کی 30 منٹ کی پریس کانفرنس کو ریٹن شکل میں ساتھ لگایا گیا ہے، اور ساتھ سی ڈیز بھی لگائی گئی ہیں۔ فواد چودھری کے ٹویٹس کو حصہ بنایا گیا ہے، فواد چودھری کے جو انٹرویوز ہیں ان کو حصہ بنایا جا رہا ہے، بابر اوان صاحب کے ٹویٹس کو اور بابر اوان صاحب کے انٹرویوز کو اس کا حصہ بنایا گیا ہے، اور اس کے علاوہ اس میں یہ کہا گیا ہے
کہ یہ صرف واجد ضیاء کا کارنامہ نہیں ہے، صرف واجد ضیاء اس میں ملوث نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر ڈائریکٹ عمران خان بھی ملوث ہے اور یہ وزراء بھی ملوث ہیں، اور اگر ان کے خلاف کارروائی نہ کی گئی تو ہمیں بڑا نقصان پہنچ سکتا ہے۔ یہ توہین عدالت کی درخواست ڈرافٹ ہونے کے بعد، شہباز شریف سے اپروول کے بعد تیار کر کے اس کے اوپر جو اسٹامپ لگائے جاتے ہیں، جو ارجنٹ فارم لگائے جاتے ہیں، مکمل کر کے فائل تیار ہو گئی ہے، فائل اپروو ہو گئی ہے۔ نواز شریف کو بھی اس کا جو ہے وہ جو تحریر ہے وہ بھجوائی گئی تھی، ڈرافٹ بھجوایا گیا تھا، نواز شریف سے بھی یہ تحریر اپروو ہو گئی ہے۔ اب کمنگ منڈے کو یہ درخواست فائل ہونے جا رہی ہے اور اس کے اوپر شہباز شریف کے سگنیچرز بھی ہو چکے ہیں، وکلاء کے بھی سگنیچرز ہو چکے ہیں، اور کمنگ منڈے کو عمران خان، واجد ضیاء اور اس کے علاوہ فواد چودھری، شہزاد اکبر، بابر اعوان اور ان سارے لوگوں کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہونے جا رہی ہے۔ اور میں آج آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ توہین عدالت کی درخواست مینٹینیبل نہیں ہے، یہ درخواست نہیں ہو سکتی۔ اس پر اعتزاز احسن صاحب بھی اپنا موقف دے چکے ہیں اور میں پہلے دن سے آپ کو اپنا موقف دے چکا ہوں کہ یہ توہین عدالت نہیں ہے، توہین عدالت نہیں ہے، توہین عدالت نہیں ہے۔ اب دیکھتے ہیں یہ معاملات کہاں تک جاتے ہیں، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔